बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ लाल दाली और आप देख रहे हैं लाल दाली यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज हम आपके साथ एक नई और दिलचस्प कहानी में हाजिर है। बहुत दिनों की बात है, किसी जगह एक गरीब आदमी एक टूटे फूटे पुराने मकान में रहता था। वो मकान इतना बोसीदा हो चुका था कि एक दिन अचानक ज़मीन पर आ रहा। इस गरीब आदमी को एक नया मकान बनाने की फिक्र लाहक हुई। बाल बच्चों का पेट काट कर और लोगों से कर्ज लेकर इसने एक नया मकान बनाना शुरू किया। दीवारें खड़ी हो गई, दरवाज़ा बन गया, लेकिन छत भरने के लिए गरीब के पास पैसा ना बचा। चुनांचा इसने छत की जगह टाट बिछाकर इसके ऊपर मिट्टी डाल दी और अपने बीवी बच्चों समेत नए मकान में जाकर रहने लगा। इसने सोचा कि बरसात शुरू होने तक छत ठीक कराऊंगा। इसके मोहल्ले में एक चोर रहता था। गरीब आदमी का नया मकान देखकर इसने सोचा कि शायद ये दौलतमंद हो गया, इसके हाथ से अच्छा सामान मिल जाएगा। चुनांचा एक रोज़ रात के वक्त जब सब सो रहे थे, वो चोर इस गरीब आदमी की मकान के छत पर चढ़ गया। लेकिन छत पर अभी एक दो कदम ही चला था कि टाट पट गया और वो दम से नीचे कमरे में सोए हुए मालिक मकान के ऊपर गिर पड़ा। मालिक मकान बड़बड़ा कर उठने लगा और चोर को पकड़ने की कोशिश करने लगा, लेकिन कमरे में बहुत गहरा अंधेरा छाया हुआ था, जिसका पर्दा उठाकर चोर भाग निकला। चोर तो भाग निकला, लेकिन इसको फिर मालिक मकान पर बहुत बड़ा गुस्सा आया कि इसने ऐसी नकली छत क्यों बनाई। चुनांचा अगले ही दिन वो फरियाद लेकर बादशाह के पास पहुंचा और उससे कहा, ए दानिशमंद बादशाह, मैंने एक घर में चोरी करना चाही और मकान के छत पर चढ़ गया, लेकिन छत की जगह टाट पिचा हुआ था। मैं नीचे गिर गया और मेरी टांगे टूटते टूटते रह गई। अज़राए करम आप इस मालिक मकान को सज़ा दे। बादशाह ने मालिक मकान को पकड़कर बुलवाया और इससे पूछा, क्या ये सच है? ये आदमी कल रात तुम्हारी छत टूट जाने से नीचे गिर पड़ा था। जी हाँ हुजूर, बिल्कुल ये सच है, मालिक मकान ने जवाब दिया। अगर ये सच है तो हम तुमको मौत की सज़ा सुनाते हैं। बादशाह ने जल्लादों को बुलाकर हुक्म दिया कि इसको फांसी पर चढ़ा दो। गरीब मालिक मकान बादशाह की कदमों पर गिर पड़ा और कहा, बादशाह आलम, मुझे क्यों फांसी दी जाए? आखिर सज़ा तो चोर को देनी चाहिए। चुप हो जाओ बादशाह, गिर जा। तुम्हें मुझको नसीहत करने की जुर्रत कैसे हुई? गरीब मालिक मकान ने देखा कि इस तरह बादशाह से इंसाफ की कोई उम्मीद नहीं की जा सकती। इसने बादशाह से कहा, बादशाह आलिम, मेरा कोई कसूर नहीं, टाट तो राज मजदूर ने बिछाया था, कसूर तो इसी का है, इसने ख़राब टाट बिछा दिए। तब बादशाह ने हुक्म दिया, इसको रिहा कर दिया जाए और राज मजदूर को फांसी पर चढ़ा दिया जाए। बादशाह के सिपाही फौरन जाकर राज मजदूर को पकड़ लाए। जब इसको फांसी के फंदे के नीचे खड़ा कर दिया तो इसने कहा, मुझे बादशाह से कुछ अर्ज़ करना है। बादशाह ने इजाज़त दी तो इसने कहा, बादशाह आलिम, मेरा तो कोई कसूर नहीं, सारा कसूर तो इसी आदमी का है जिसने वो टाट बनाए। अगर इसने टाट पक्के और मजबूत बनाए हुए थे तो इन पर कोई भी चलता हुआ ना पटे। बादशाह के हुक्म पर राज मजदूर को भी छोड़ दिया और टाट बनवाने वालों को पकड़ कर लाया जाए। इसी बादशाह के सामने पेश किया गया तो बादशाह ने उसे पूछा, क्या तुम टाट बनाने वाले थे? जी हाँ हुजूर, मैंने ही टाट बनाए थे। इस आदमी ने जवाब दिया, तब तो सारा कसूर तुम्हारा है। बादशाह ने गिरज कर कहा, इससे उसे फांसी पर चढ़ाने का हुक्म दिया। बादशाह सलामत, मैं आपसे कुछ ज़रूरी अर्ज़ करना चाहता हूँ। टाट बनाने वाले ने कहा, बात यह है कि मेरे बनाए हुए टाट हमेशा पक्के होते हैं, लेकिन जिस वक्त ये टाट बना रहा था, इसी वक्त मेरे एक पड़ोसी ने, जिसको कबूतर उड़ाने का शौक़ है, अपने कबूतर उड़ा दिए।
وہ آسمان میں اڑتے پھرتے رہے تھے، کلابازیاں کر رہے تھے۔ میں ان کا تماشا دیکھنے لگا، اس کا اثر میرے کام پر پڑا اور میں نے ٹاٹ چدری اور کمزور بنا دیے۔ حضور، میرا کوئی قصور نہیں، بلکہ سارا قصور اسی کبوتر باز کا ہے۔ اس بادشاہ نے حکم پر ٹاٹ بنانے والے کو چھوڑ کر کبوتر باز کو پکڑ لانے کا حکم دیا۔ پھانسی کی سزا سن کر کبوتر باز نے بادشاہ سے کہا، بادشاہ سلامت، یہ ٹھیک ہے کہ مجھے کبوتر اڑا کر ان کا تماشا دیکھنے کا شوق ہے، اس میں کیا برائی ہے؟ اگر آپ مجھے پھانسی پر چڑھا کر دیں گے تو اس میں کسی کا بھلا نہیں ہوگا۔ کسی بھی گناہ کی جان لینے سے یہ کہیں بہتر ہے کہ آپ چور کو ہی قتل کرا دے۔ تب لوگ چین اور آرام سے زندگی بسرنے لگی۔ ہاں، یہ بات ٹھیک ہے، بادشاہ نے کہا، سارا قصور چور کا ہی ہے، اور اس نے حکم دیا چور کو پکڑ کر لایا جائے اور اس کو پھانسی پر چڑھایا جائے۔ جلاد فوراً چور کو پکڑ کر لائے، اس کو پھانسی کے پندے کے نیچے کھڑا کر دیا، لیکن معلوم ہوا کہ اس کا قد ضرورت سے زیادہ اونچا ہے۔ اس کے پاؤں کسی طرح زمین سے اوپر نہیں اٹھ رہی۔ بادشاہ کو اس کی اطلاع دی گئی تو اس نے جھنجھلا کر کہا، احمد کہی کہ یہ چھوٹی سی بات بھی مجھ سے پوچھتے رہو۔ چور کا قد ذرا سا لمبا ہے تو تم کسی ایسے آدمی کو کیوں نہیں پکڑ لاتے جس کا قد ذرا سا نیچے ہو؟ اتنی موٹی سی بات بھی تمہارے سمجھ میں نہیں آئی۔ جلاد دوڑتے ہوئے نزدیک چوراہے پر گئے۔ ایک چھوٹے قد کا آدمی آٹے کا ایک تیلا اٹھا کر لا رہا تھا۔ جلادوں نے اسے فوراً پکڑ لیا اور لا کر پھانسی کے پندے کے نیچے کھڑا کر دیا۔ وہ چھوٹے قد کا آدمی چیخ چان کر رہا تھا اور جلادوں سے پوچھ رہا تھا کہ میرا قصور کیا ہے، مجھے کیوں پھانسی پر چڑھا دیا جائے؟ اتنے میں خود بادشاہ بھی تماشا دیکھنے ادھر آ گیا۔ وہ آدمی بادشاہ سے گر گرا کر کہنے لگا، میرے مالک، میں ایک غریب آدمی ہوں، پہاڑ سے لکڑیاں لا کر بیچتا ہوں اور لوگوں کا سامان دھوتا ہوں، اس طرح اپنے بال بچوں کا پیٹ پالتا ہوں۔ آخر میں نے کون سا ایسا گناہ کیا جس کی بات کے لیے آپ مجھے پھانسی دینا چاہتے ہو؟ ارے احمق، مجھے اس کا کیا پتہ تمہارا کوئی قصور ہے یا نہیں، بس کسی آدمی کو پھانسی پر چڑھانا ہے۔ میں ایک چور کو پھانسی پر چڑھانا چاہتا تھا، لیکن معلوم ہوا کہ اس کا قد ذرا سا اونچا ہے اور اس کے پاؤں زمین سے اوپر نہیں اٹھ پاتے، لہٰذا تمہارا قد بالکل مناسب ہے۔ چھوٹے قد والے آدمی نے گر گرا کر کہا، بادشاہ عالم، قصور کیا ہے؟ لمبے قد کے چور نے چوری کی اور آپ پھانسی پر چڑھاتے ہو چھوٹے قد کی ایک بے گناہ بے قصور غریب آدمی کو؟ یہ بھی کوئی انصاف ہے؟ چور ضرورت سے زیادہ لمبا ہے تو اس کے پاؤں کے نیچے ایک گڈھا کھدوا دیجئے، پھر سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ اس کی بات بادشاہ کو پسند آئی، اس نے ایسا کرنے کا حکم دیا۔ جلاد دوبارہ چور کو پکڑ لائے۔ انہوں نے اس کو پھانسی کے پندے کے نیچے کھڑا کر گلے میں پندہ ڈال دیا اور اس کے پاؤں کے نیچے گڈھا کودنے لگے، مگر چور کو بہت جلدی تھی۔ جلدی کرو، مجھے دیر ہو رہی ہے۔ بادشاہ کو بڑا تعجب ہوا اور اس نے پوچھا، ارے تم تو مرنے کے لیے اتنا بے تاب کیوں ہو؟ بادشاہ عالم، چور نے جواب دیا، ابھی جنت کا بادشاہ مر گیا، اس نے مرتے وقت یہ وصیت کی کہ جو سب سے پہلے جنت میں داخل ہو اس کو میری جگہ بادشاہ بنا دیا جائے۔ وہاں کا بادشاہت کا تخت ابھی خالی ہے، اگر جلدی سے پھانسی پر لٹکا دیا جائے تو ممکن ہے کہ میں سب سے پہلے جنت پہنچ جاؤں اور شاہی تخت پر بیٹھ جاؤں۔ بادشاہ کے دل میں لالچ اور حسد کی آگ بھڑک اٹھی، بھلا جنت کا بادشاہ بننا چھوٹی بات تو نہیں ہے۔ چنانچہ اس نے فوراً جلاد کو حکم دیا، چور کو رہا کرو اور مجھے پھانسی پر چڑھا دو۔
بادشاہ کے حکم کی تعمیل ہونی چاہیے تھی، چنانچہ اس نے بادشاہ کو سولی پر چڑھایا اور بادشاہ لالچ کی وجہ سے اپنے آپ کو خود پر پھانسی پر چڑھایا۔ دوستو، یہ تھی آج کی تھوڑی سی بہترین کہانی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کرے، شیئر کرے اور ہمارا یوٹیوب چینل لال دادی ٹی وی کو سبسکرائب کرے اور گھنٹی کا نشان ضرور دبائے تاکہ اس طرح نئے آنے والی ویڈیو آپ کو ٹائم ٹو ٹائم ملتی رہے۔